اب میں دعوت دیتا ہوں مؤذن رضا, مؤذن رضا, ماشاءاللہ آؤ بچے ماشاءاللہ. ابتدا ہے اس خدا پدر کو برتن کے اس بے گرامی سے جو محمد کو علی اور حسین کو عباس جیسا بھائی عطا کر کے ابتدا کو انتہا اور سب کو وفا سے ملا دے. ہمارا سلام ہو اور سب کا اہل بیت پر جس نے درجا پر قبضہ کرنے کے باوجود دشت نبی کے آئین کی خلاف ورزی نہیں کی. اور ایسا کیوں نہ ہو قلب حیدر شیٹھی اور عرشِ آدم تک گئی, قلب حیدر شیٹھی اور عرشِ آدم تک گئی. سرغرو ہو کر جو پلٹی وہ دو عباس ہے. یہ حقیقت ہے کہ ہے شبیر دل اسلام کا, ہم اگر اس دل کی دھڑکن کی صدا عباس ہے. علم سرکار وفا سے قیدت رکھنے والوں سنو, غازی کی شجاعت کا یہ عنوان بھی ہوگا, مشکلے میں دریا ہے تو طوفان بھی ہوگا. عباس کے پرچم کی طرف غور سے دیکھو, پنجاب بیعت کا گربان بھی ہوگا. جی ہاں صاحبان ایمان, یہ ابھی یہ وہی عباس ہے کہ سفین میں علی کی ذوالفقار میں آ کے جس کی دیو کے بوسے لیے میرا بولا کربلا میں امام کے دشمنوں کی تعداد سے بے نیاز اپنی ذوالفقار کو دکھا کے کہتے ہیں مشہور ہے یہ بات خدا کی خدائی میں, مشہور ہے یہ بات خدا کی خدائی میں.